السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبق نمبر 245، آیت نمبر 32 سے 52 تک. لیسن نمبر 245، آیت نمبر 32 to 52. 24واں پارہ. لفظی ترجمہ: فمن ازلم، پس کون بڑا ظالم ہے، ممن، اس سے جو، کذبا، جھوٹ کہے، جھوٹ بولے، اللہ ہی، اللہ پر، وکذبا، اور جھٹلائے، بالصدق، سچائی کو، اذ، جب، جاءہ، وہ آ جائے اس کے پاس، الیسا، کیا نہیں ہے، فی جہنم، جہنم میں، مثوًا، ٹھکانہ، للکافرین، کافروں کے لیے، والذی، اور وہ شخص، جا اب الصدق، جو لایا سچ کو، وصدق به، اور اس نے تصدیق کی اس کی، اولئک، یہی لوگ، ہم المتقون، وہ متقی ہیں، لہم، ان کے لیے، ما، جو، یشاؤنا، وہ چاہیں گے، عند ربہم، ان کے رب کے پاس، ذالک، یہ، جزاء المحسنین، بدلہ ہے محسنین کا، لیکفر اللہ، تاکہ دور کر دے اللہ، انہم، ان سے، اسوأ، بدترین، الذی، وہ جو، عملوا، انہوں نے عمل کیے، ویجزیہم، اور جزا دے ان کو، اجرہم، ان کے اجر کی، بأحسن، سات بہترین، یعنی بہترین طریقے پر، الذی، وہ جو، کانوا یعملون، وہ عمل کرتے تھے، الیس اللہ، کیا نہیں ہے اللہ، بکافن، کافی، عبدہو، اپنے بندے کو، ویخوفونک، اور وہ ڈراتے ہیں آپ کو، باللزین، ان ہستیوں سے، من دونہ، جو اس کے سوا ہیں، ومن یدلل اللہ، اور جس کو بھٹکا دے اللہ، فما لہ، تو نہیں اس کے لیے، من ہاد، کوئی ہادی، ہدایت دینے والا، ومن یہد اللہ، اور جس کو ہدایت دے اللہ، فما لہ، تو نہیں اس کے لیے، من مضل، کوئی بھٹکانے والا، الیس اللہ، کیا نہیں ہے اللہ، بعزیز، غالب، ذی انتقام، انتقام لینے والا، ولئن سألتهم، اور البتہ اگر پوچھو تم ان سے، من، کس نے، خلق السماوات، پیدا کیا آسمانوں کو، والارض، اور زمین کو،
لَيَقُولُنَّ اللَّهِ البتہ ضرور کہیں گے اللہ نے. قُلْ کہہ دیجئے. اَفَرَأَيْتُمْ کیا پھر غور کیا تم نے، دیکھا تم نے. ما جن کو، تدعون تم پکارتے ہو، من دون اللہ اللہ کے سوا، ان اگر، ارادنی اللہ ارادہ کرے مجھ سے یا میرے ساتھ اللہ، بدرن تکلیف کا نقصان کا، حل ہننا کیا وہ، بریکٹ میں لکھیے دیویاں، ہننا کی وجہ سے، کاشفاتو دور کرنے والیاں ہیں، در ہی اس کی تکلیف کو، او ارادنی یا وہ ارادہ کرے میرے ساتھ، برحمتن رحمت کا، حل ہننا کیا وہ، ممسکاتو روکنے والیاں ہیں، رحمتی ہی اس کی رحمت کو. قل کہہ دیجئے، حسبی اللہ کافی ہے مجھ کو اللہ، علیہ اس پر، یتوکلو توکل کرتے ہیں، المتوکلون توکل کرنے والے. قل کہہ دیجئے، یا قومی اے میری قوم، اعملو عمل کرو، علی مکانتکم اپنی جگہ پر، انی بے شک میں، عاملن عمل کرنے والا ہوں، فسوف پس ان قریب، تعلمون تم جان لو گے، من کون ہے، یأتی ہی آتا ہے اس کے پاس، عذابن ایک عذاب، یخزی ہی جو رسوا کر دے گا اس کو، ویحلو اور اترتا ہے، علیہ اس پر، عذاب مقیم عذاب قائم رہنے والا، انا بے شک ہم نے، انزلنا نازل کی ہم نے، علیکا آپ پر، الکتابا کتاب، للناس لوگوں کے لیے، بالحق کے حق کے ساتھ، فمن اہتدا تو جو ہدایت پا جائے، فلنفسہ تو اس کے اپنے نفس کے لیے ہے، ومن دلا اور جو کوئی بھٹکے، فإنما تو بے شک، یدلو بھٹکتا ہے، علیہا اپنے اوپر، وما انت اور نہیں تو، علیہم ان پر، بوکیل کارساز حوالہ دار، اللہ اللہ تعالی، یتوفا فوت کرتا ہے، الانفس نفسوں کو، ہینا موتہا ان کی موت کے وقت، واللتی اور وہ جو، لم تمت نہیں مرتے،
فی منامہا ان کی نیند میں، فیمسکو پس روک لیتا ہے، اللتی اس کو جو، قضا فیصلہ کرتا ہے، علیہا اس پر، الموت موت کا، ویرسلو اور بھیجتا ہے، الاخرا دوسریوں کو، الی اجل مسمی ایک مقرر وقت تک، ان فی ذلک بے شک اس میں، لآیات البتہ نشانیاں ہیں، لقوم اس قوم کے لیے، یتفکرون جو غور و فکر کرتی ہو، ام اتخذوا یا انہوں نے بنا رکھے ہیں، من دون اللہ اللہ کے سوا، شفعاء کچھ سفارشی، قل کہہ دیجئے، اولو کانو کیا بھلا اگر ہوں وہ، لا یملکونا نہ ملکیت رکھتے، شیئن کسی چیز کی، ولا یعقلون اور نہ وہ عقل رکھتے ہوں، قل للہ الشفاعت کہہ دیجئے اللہ کے لیے ہے شفاعت، جمیعا ساری کی ساری، لہو اس کے لیے ہے، ملک السماوات والارض بادشاہت آسمانوں اور زمین کی، ثم پھر، الیہ اس کی طرف، ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے، وَإِذَا اور جب، ذکر اللہ ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا، وحدہ اکیلے اس کا، اشمعزت نفرت کرتے ہیں، قلوب الذین دل ان لوگوں کے، لا یؤمنون جو ایمان نہیں لاتے، بالآخرت آخرت پر، وَإِذَا اور جب، ذکر الذین ذکر کیے جاتے ہیں وہ جو، من دونہی اس کے علاوہ ہیں، اِذَا ہم جب وہ، یستبشرون خوش ہو جاتے ہیں، قل اللہم کہہ دیجئے کہ اے اللہ، فاطر السماوات والارض پیدا کرنے والے آسمان و زمین کے، عالم الغیب والشہادت جاننے والے غیب اور حاضر کے، انت تو ہی، تحکم تو فیصلہ کرے گا، بین عبادک اپنے بندوں کے درمیان، فی ما کانو اس میں جو تھے وہ، فی ہی یختلفون اس میں اختلاف کرتے، ولو اور اگر، انا بے شک، للذین ان لوگوں کے لیے، ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، ما فی الارض جو زمین میں ہے، جمیعا سارے کا سارا، ومثلہ اور اس کی مانند، معہ اس کے ساتھ، لفتدو البتہ وہ فدیے میں دے دیں، بہی اس کو،
من سوء العذاب برے عذاب سے یعنی بچنے کے لیے یوم القیامتی قیامت کے دن وبدا لہم اور ظاہر ہو جائے گا ان کے لیے من اللہ اللہ کی طرف سے ما لم یکونو جو نہ تھے وہ یحتسبون وہ حساب رکھتے یا اندازہ رکھتے وبدا لہم اور ظاہر ہو جائے گی ان کے لیے سیئاتو سزا ما کسبو جو انہوں نے کمائی کی وہا کبہم اور گھیر لے گا ان کو ما کانو جو تھے وہ بہی یستہزئون ساتھ اس کے مذاق کرتے فَإِذَا پھر جب مَسَّ الْإِنسَانَ چھو جاتا ہے انسان کو ضُرٌّ کوئی نقصان تکلیف دعانا وہ پکارتا ہے ہم کو ثم پھر اذا جب خولنا ہو ہم عطا کرتے ہیں اس کو نعمتن کوئی نعمت منا ہماری طرف سے قالا کہتا ہے انما بے شک اوتیتہ میں دیا گیا ہوں اس کو علا علم علم کی بنا پر بل بلکہ ہی فتنتن وہ فتنہ ہے آزمائش ہے ولیکن لیکن اکثرہم اکثر ان میں سے لا یعلمون علم نہیں رکھتے قد تحقیق قالہا کہا اس کو الذین ان لوگوں نے من قبلہم جو ان سے پہلے تھے فما اغنا تو نہ کام آیا انہم ان کو ما کانو جو تھے وہ یکسبون کمائی کرتے فاصابہم تو پہنچی ان کو سیئاتو سزا ما کسبو جو انہوں نے کمائی کی والذین اور وہ لوگ ظلموا جنہوں نے ظلم کیا من ہاؤلائے ان لوگوں میں سے سیصیبہم ان قریب پہنچے گی ان کو سیئات سزا ما کسبو جو انہوں نے کمائی کی وما ہم اور نہیں وہ بمعجزین عاجز کرنے والے اولم یعلمو کیا وہ نہیں جانتے ان اللہ بشک اللہ تعالی یبسطو کشادہ کر دیتا ہے الرزق رزق لمن یشاؤ جس کے لیے چاہتا ہے ویقدر اور تنگ کر دیتا ہے اندازے سے دیتا ہے انا بے شک فی ذالکا اس میں لآیات
البتہ نشانیاں ہیں، لقوم ان لوگوں کے لیے، یؤمنون جو ایمان رکھتے ہوں، فمن اظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق اذ جاءه اليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به اولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبده وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِنْ دُونِهِ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُضِلٍ أَلَيْسَ اللَّهُ بِعَزِيزٍ ذِي انْتِقَامٍ وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة
وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون Quran vocabulary 100% The best application to understand Quran Study with flashcards Word list. Learn 25% of Quran vocabulary in 7 days. Multiple MCQs to practice and test vocabulary. Single choice. Multiple choice. True false. Bookmark difficult words. Study wrongly answer words. Test your skills. 12 essential grammar lessons at Learn Quranic Grammar. You can select number of word to study from bookmarks. Select number of times wrongly answered words for study. Test your skills with multiple choice flashcard true false matching words and single choice MCQs. Grammar lessons are available in PDF format. Native Quranic and Urdu fonts. Available at Google Play and Apple App Stores. Download it today to contribute in the Islamic Apps Development Project. Quran vocabulary 100% in Urdu. Visit smartappsweb.com.